السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لو عذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال حط بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. ناظرین کرام، اس سے پہلے کے دروس میں سورہ نمل کی چند آیتوں کی تفسیر ہوئی تھی. آج ہماری گفتگو سورہ نمل کی 20-21-22 ان تین آیتوں پہ گفتگو ہوگی. پہلے ترجمہ سنیے. اور سلیمان علیہ السلام نے جائزہ لیا اور فرمانے لگے کہ کیا بات ہے کہ میں ہدہد کو نہیں دیکھ رہا ہوں؟ کیا یہ واقعی وہ غیر حاضر ہے؟ یقیناً میں اسے سخت سزا دوں گا، یا اسے ذبح کر ڈالوں گا، یا میرے سامنے اپنی غیر حاضری کی کوئی صریح دلیل لائے. تھوڑی دیر ٹھہرے رہے، ہدہد پرندہ آیا اور اس نے کہا کہ میں سبا سے ایک بڑی یقینی خبر لے کر کے آپ کے پاس آیا ہوں. ہدہد ایک پرندہ ہے، پہلے بھی تھا آج بھی ہے. اہل علم لکھتے ہیں، ماہرین حیوانات، کہ اس کی چھٹی حس بڑی تیز ہوتی ہے. اور ہدہد کو اللہ نے خوبی دی ہے کہ وہ پانی کے اندر کی چیزیں بھی دیکھ لیتا ہے. اب ملک چلانا ہے، حکومت کرنی ہے دنیا پر، تو ظاہر سی بات ہے کہ ہدہد فوج کا اور ان کے لشکر کا ایک حصہ تھا. جب سلیمان علیہ السلام نے اسے نہیں دیکھا تو اپنے فوجیوں یا درباریوں سے پوچھا کہ ہدہد کہاں چلا گیا، میں اسے دیکھ نہیں رہا ہوں، بلا بتائے کہیں گیا ہے، تو جب وہ آئے گا تو اسے سخت سزا دوں گا، میں اسے ذبح بھی کر دوں گا، یا پھر غیر حاضری کی کوئی صریح یا معقول دلیل میرے پاس لائے. تھوڑی دیر ٹھہرے تھے، ابھی رکے تھے، بات ہوئی، ہدہد پرندہ آیا اور کہا کہ میں سبا گیا تھا. سبا ایک قوم بھی تھی، ایک ملک بھی تھا یمن کے اندر. تو کہا کہ میں سبا سے ایک یقینی خبر آپ کے پاس لایا ہوں. صنعاء یمن سے، صنعاء یمن کا ایک شہر ہے، اور وہاں سے تقریباً اس زمانے میں 3 دن کے فاصلے پہ قوم سبا رہتی تھی، اور معارب بھی اس شہر کا نام ہے، یعنی اسی پرانے شہر کا. تو کہا کہ میں سبا سے، اس شہر سے ایک یقینی خبر لایا ہوں جو خبر آپ کے پاس نہیں تھی، ایسی خبر لایا ہوں. تو یہ سلیمان علیہ السلام کی گفتگو، اس کا نچوڑ اور ہدہد کی واپسی. اس آیت میں دیکھیں، ان تین آیتوں میں جو مسائل ہمیں ملتے ہیں یا جو ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ ہدہد کی تیز رفتاری. ایک لمبی دوری شام سے، یعنی غالب مفسرین نے یہی لکھا اکثر نے کہ سلیمان علیہ السلام شام کے ایریے میں تھے، اور یمن اور شام دوری ہے. اس لمبی دوری کو اس نے طے کیا اس جلدی اور تیز اسپیڈ میں، تو ہدہد کی تیز رفتاری. دوسری چیز، سلیمان علیہ السلام پوری دنیا کے بادشاہ تھے لیکن غیب کا علم نہیں جانتے تھے، ورنہ پوچھتے نہیں کہ ہدہد کہاں گیا اور میں اسے سزا دوں گا، ذبح کر ڈالوں گا. تیسرا مسئلہ جو ثابت ہوتا ہے کہ انسان چاہے جتنی طاقت و قوت والا ہو جائے، جتنا بھی اس کے پاس علم ہو جائے، لیکن اس کے اندر کمزوری رہتی ہے، غیب کا علم نہیں ہے، پیچھے کا علم نہیں اس کے پاس ہے، بہت ساری چیزیں اس کے پاس نہیں ہوتی ہیں. چوتھا مسئلہ کہ رعایا، اگر کسی علم کے بارے میں یقین ہے، یا چھوٹا اپنے سے بڑے کے بارے میں کوئی بات یقین سے جانتا ہے کہ یہ چیز آپ کے پاس نہیں پہنچی ہوگی، تو کہہ سکتا ہے کہ بھائی ایسی چیز بتا رہا ہوں جو آپ نہیں جانتے ہوں گے. یہ اسلوب اور یہ آداب بھی سکھائے گئے. پانچواں مسئلہ کہ جب گفتگو کرنے والا اپنی بات میں بالکل یقینی ہو تو یقین کے ساتھ وہ گفتگو کرتا ہے، چاہے کسی خبر کے بارے میں، چاہے کسی بیان کے بارے میں. اس لیے خبروں کے سلسلے میں آج تو سوشل میڈیا کا دور ہے، خبروں میں اتنی زیادہ جھوٹی خبریں، سنی سنائی خبریں، اور اس پہ دنگے فساد بھی ہوتے ہیں، پھر معذرت بھی ہوتی ہے. خبریں بیان کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آدمی اپنی آنکھوں سے اس چیز کو، اس منظر کو دیکھ لے، اور پھر جا کر کے حکومت کے دربار میں یا ڈپارٹ میں اس خبر کو بیان کرے. بہت سارے لوگ، جو لوگ حکومتوں کے اندر کام کرتے ہیں، چاہے سی آئی ڈی ڈپارٹ میں ہو، سی بی آئی ڈپارٹ میں، اور کسی بھی ایجنسی میں ہو، بہت سارے لوگ اگر
خبروں کے سلسلے میں کاہلی یا غفلت سے کام لیں گے کہ سنی سنائی باتیں اپنی رپورٹ میں پیش کر دیں گے تو اس سے ایک تباہی آئے گی ملک کے اندر، خون خرابہ ہوگا۔ تو ہدہد کا یہ طریقہ ہمیں نیوز ایجنسیوں کو ایک پیغام دے رہا کہ نیوز کیسے دی جائے، نیوز کو کیسے بیان کیا جائے، نیوز کو اہم اور اچھی طرح بیان کرنے کے لیے ایک تمہید باندھا۔ ایسی خبر لایا ہوں جو اب تک آپ کے پاس نہیں رہی ہوگی، یہ ایک انداز، اور اس کے بعد اس خبر کو اس نے بیان کیا۔ تو یہ بھی ایک اسلوب اور انداز ہوتا ہے، اپنی بات کو سامنے والے کے سامنے اس کو متوجہ کرنے کے لیے ایک بہترین انداز۔ تو ہدہد کی اس ادا سے ہمیں خبر بیان کرنے کا، بڑے کے احترام کرنے کا ایک سبق ملتا ہے، درس ملتا ہے، اور سلیمان علیہ السلام کے عمل سے رعایا کی خبر گیری کا سبق ملتا ہے کہ اپنی رعایا کے بارے میں حکمراں ہمیشہ باخبر رہے، کون کہاں ہے، کہاں گیا، آیا نہیں آیا۔ یہ پیارا سبق ہمیں ان آیتوں میں ملتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں رسولوں کی زندگی سے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ انشاءاللہ اب اگلی گفتگو، یعنی اس کے بعد ہدہد نے خبر کیا دی، اب وہ خبر ہم اگلی گفتگو اور اگلے درس میں آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ جزاکم اللہ خیر۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں۔ پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔